السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا مباد محترم ناظرین اکرام آج کے نشست کا موضوع ہے ہار جیت زندگی کا حصہ ہے آپ دیکھ لیجئے کبھی ہار ہے کبھی جیت ہے جو ہارا ہے وہ جیت بھی سکتا ہے اور جو جیت گیا ہے وہ ہار بھی سکتا ہے خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں جہاں بچتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں ہمیشہ ایسا نہیں ہے کہ آدمی ایک ہی نمبر پہ رہے گا دو نمبر پہ بھی آ سکتا ہے اور بغیر نمبر کے بھی آ سکتا ہے اور کبھی ایسا نہیں ہے کہ جو نیچے نمبر والا ہے وہ ایک نمبر پہ نہیں آ سکتا ضرور آ سکتا ہے تو جو اونچا ہے اس کو نیچے آنا ہے جو نیچے ہے اس کو اونچا جانا ہے یہ دنیاوی زندگی کی ریت ہے روایت ہے یہ رواج ہے اس لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں صحیح بخاری کتاب الجہاد و سیر کتاب نمبر 56 حدیث نمبر 2872 نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اونٹنی تھی جس کا نام عزبہ تھا کوئی اونٹنی اس کے آگے نہیں نکل سکتی تھی سب سے آگے وہی رہتی تھی اونٹنی ایک مرتبہ کیا ہوا ایک طاقتور نوجوان دیہاتی آیا اور ایک اونٹ پر سوار ہو کر آیا اور اس کا اونٹ اتنا طاقتور تھا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی سے بھی آگے نکل گیا تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی سے اس کا اونٹ آگے نکل گیا تو یہ صحابہ کرام پر چیز ناگوار گزری ارے یہ کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی ہار گئی اور اس نوجوان کا اونٹ جیت گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حق علی اللہ اللہ یرتفع شیئا من الدنیا الا وضعہ اللہ کا یہ قانون ہے کہ دنیا میں جو بھی چیز بلند ہوتی ہے کبھی نہ کبھی اسے گراتا بھی ہے اس لیے راحت اندوری نے کہا تھا جو آج صاحب مسند ہیں وہ کل نہیں ہوں گے جو آج صاحب مسند ہیں وہ کل نہیں ہوں گے کرائے دار ہے ذاتی مکان تھوڑی ہے سبھی کا خون شامل ہے یہاں کی مٹی میں سبھی کا خون شامل ہے یہاں کی مٹی میں کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے اسے یہ پتا چلتا ہے آج اللہ نے جس کو حکومت دی ہے کل اللہ حکومت لے لیں گے قل اللہم مالک الملک توتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 26 کہہ دیجئے اللہ بادشاہوں کا بادشاہ جس کو چاہے ملک دے دے اور جس سے چاہے ملک چھین لے جس کو چاہے عزت دے جس کو چاہے ذلیل کر دے ساری بھلائی تیرے یہ ہاتھ میں تو ہر چیز پر قادر ہے جو رب دینا جانتا ہے وہ رب لینا جانتا ہے اور یہ رب کا نظام ہے ایک سسٹم ہے اس کے تحت رب اپنے نظام اور سسٹم کو چلا رہا ہے تو زندگی کے اندر ہار اور جیت لگی ہوئی ہے تو ہارنے سے کبھی افسوس نہیں کرنا چاہیے اور جیتنے سے اترانا نہیں چاہیے کہ اب ہماری ہی جیت رہے گی نہ عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے تو ناظرین اکرام زندگی ہے کوشش کرتے رہیے لگے رہیے چلتے رہیے محنت کرتے رہیے ہمت نہ ہاریے اور اگر پوسٹ مل جائے تو اترائیے نہیں اللہ کا شکر ادا کیجئے کیونکہ ہار اور جیت زندگی کا حصہ ہے اسی فلسفے کے ساتھ دنیا چل رہی ہے اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے آمین ناظرین اکرام اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ اس جیسے اور پروگرام بنائے جا سکیں اللہ ہماری مدد فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں